आप बादशाह लोग हो, रातों को जागते हो, दिन को सोते हो, बेतहाशा खाते हो, डॉक्टरों की मौज लगी हुई। अपना लाइफ स्टाइल चेंज करो। अल्लाह इन औरतों से भी कहता हूँ, आपसे भी कहता हूँ, जो आपकी कम्युनिटी है, आप लोग रातों को जाग रहे होते हैं। अल्लाह ने वजालना लैला लिबासा, अल्लाह ने रात सोने के लिए बनाई, जागने के लिए नहीं। ये मैं यूँ किया है ना तो मेरे लाखों सेल्स टूट गए। मैं बोल रहा हूँ तो मेरे लाखों सेल टूट रहे हैं। जब मैं रात को 10 बजे सो जाऊँ तो अल्लाह मेरे जिस्म से एक सीमेंट निकालता है, वो मेरे पूरी बॉडी की रिपेयर कर देता है और सुबह तक सारी बॉडी को वो फ्रेश कर देता है, तैयार कर देता है। जब आप दिन में सोते हैं तो वो सिस्टम ऑन नहीं होता, उसको अंधेरे से निस्बत है, उजाले से नहीं। अब लोगों ने दिन को रात बना दिया है, रात को दिन बना दिया है। सेहतें बर्बाद, ब्लड प्रेशर, शुगर, हार्ट, सारे जहान दे बीमारियां चाह के ले फिर दे। मेरे रब ने रात सोने के लिए बनाई है। आप 10 बजे सो जाएं, 12 बजे के बाद जो सोते हैं उनका वो सिस्टम वो 10-20 साल ऑन होता है, 80% वो ऑफ रहता है। 10 बजे 12 बजे से पहले का हर घंटा 2 घंटे के बराबर होता है। तो भाइयों अपना लाइफ स्टाइल तब्दील करो। वो बात आ गई तो मैं अर्ज कर रहा हूँ, अपना लाइफ। अब जाओ सारी दुनिया में जो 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 मुल्क तरक्की याफ्ता है उनके 8 बजे बाजार खुल चुके होते हैं, तुम्हारे 8 बजे खराटे होते हैं और 5 बजे उनके दफ्तर बंद, उनकी दुकानें बंद, उनका सब कुछ बंद। तो आपने कारोबार को रात पर पहुंचा दिया। मेरे नबी ने फरमाया जुअलतिल बरकतु फी बुकूर उम्मती, मेरी उम्मत के लिए बरकत का टाइम है सुबह का। वो सारे बाजार सुनसान सन्नाटा, असर के वक्त जाके कारोबार शुरू होता है। तो भाइयों सेहत का ख्याल रखना भी हमारे दीन का हिस्सा है। ये जिस्म एक अमानत है, इसको ऐसे खाने खिलाना कि खुद ही बाद में भूखते रहो और बीमार होते रहो। एक है अल्लाह की तकदीर, उसमें तो हम रज़ा बर क़ज़ा है, लेकिन अपने लिए खुद बीमारियां खरीदना, अंधाधुंध खाना। वो एक जगह हमारी ज़ियाफ़त थी तो उधर कल्लात में तो सरदार थे कोई, तो उन्होंने इतना दस्तरखान भरा के कोई 30 किस्म की आइटम रख दी। तो एक भाई हमारे थे साथी, अल्लाह उनकी बख्शिश करे, उन्होंने खाने का हक अदा किया। जब दस्तरखान उठा तो कहने लगे हाय। तो एक साथी ने पूछा राजा साहब ये हाय केड़ी गल देखे जड़ा बच के जांदा पे ये क्यों जांदा पे? खाने का मजा लेना है तो जन्नत का इंतजार करो, यहाँ जरूरत के लिए खाओ। मेरे नबी ने फरमाया मा मला आदमीयुन विआअन शर्रन मिन बत्निही, ये मस्तूरात भी सुन लें, आप भी सुन लें। मेरे नबी ने फरमाया सबसे बदतरीन बर्तन पेट है, सबसे बदतरीन बर्तन पेट है। जो इसे भरता है वो बीमारियों का शिकार होता है। कफ़ा बिल मरइ लुक़ैमात युक़िमन बिही सुल्बा, कि तुम चंद लुक़मे खा लो तक तुम काम कर सको। फ़अम्मा इज़ा अबा, वो कहता नहीं या रसूलल्लाह मेरा इतने से गुजारा नहीं है। तो आपने कहा सुलुसुन लित्ताआम सुलुसुन लिन्मा व सुलुसुन लिन्नफ़स। हमने कहा फिर ऐसा करो 1/3 मैदा भरो खाने से, 1/3 पानी से, 1/3 खाली छोड़ दो सा लेना से। तो दुबई में मेरे एक दोस्त हैं, बहुत काबिल हैं इसके न्यूट्रिशन, उनके पास बड़ी दुनिया आती है। तबलीग में उनका माशाल्लाह वक्त है, तो मैं भी मुझे मिलने आया तो मैंने कहा कोई मेनू ही दस दो। तो उन्होंने एक मेरे लिए चार्ट बनाकर कहा कि आपने मौलाना खाने के साथ पानी नहीं पीना। मैंने कहा अल्लाह के नबी तो खाने के साथ पानी पीते थे। कहने लगा सॉरी मौलाना, सुन्नत के मुताबिक खाए फिर तो पानी ज़रूर पीना चाहिए। 1/3 अगर खाए, 1/3 मैदा भरे तो पानी पीना चाहिए। लेकिन मेरे पास वो लोग आते हैं जो यहाँ तक खाते हैं, ऐसे उंगली रखो जो यहाँ तक खाते हैं, उनको फिर मैं कहता हूँ पानी ना पी भी ऐसे गंद मच जाएगा। तो अपना लाइफ स्टाइल चेंज करें, सादा ग़िज़ा पे आएँ, सुबह के वक्त को कीमती बनाएं। नहूसत है दिन, जब आप सुबह 12 बजे तक सोते हैं, उस सोना ना सोना बराबर है।
اور اپنے بچوں کو یہ اس سے بچائیں. مائیں اپنی جان بچانے کے لیے ٹیب آگے رکھ دیتی, میں ٹیبلٹ پہ لگا رہا ہوں. 4 سال تک 80% ذہن بنتا ہے اور 7 سال میں جا کے مکمل ہوتا ہے. 2.5-3 سال کے بچے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں تو ان سے جو ریز نکلتی ہیں وہ سارے مائنڈ کو ڈسٹرب کر دیتی. 7 سال کے بعد جب دماغ مکمل ہوتا ہے تو اس پہ ایک لیئر چڑھاتا ہے. جب یہ ریز اندر جاتی ہیں تو لیئر متاثر ہو جاتی ہے. اب دیکھتے ہیں ہمارے بچے کتنے ہائپر ہیں. ہم تو باپ کو دیکھ کے پیشاب نکل جاتا تھا, اور ماں نے کئی دفعہ مجھے سوٹے مارے, چپ کر کے کھا لے. اب بچہ گرے پڑتا ہے. یہ بچے کا قصور نہیں, اس کا مائنڈ جو ہے نا وہ اس کا سارا سسٹم جو ہے نا آؤٹ ہو چکا ہے. تو وہ صبر تحمل وہ نکل چکا ہے. اوپر سے جو یہ فاسٹ فوڈ ہے اس نے دوائی پھیر دی. یہ بیچ میں ایک ضروری بات آ گئی, صحت بھی ایمان کا حصہ ہے. میرے نبی نے فرمایا اللہ کو صحت مند مومن پسند ہے بیمار مومن سے. تو سحری افطاری کے آداب بتا رہا ہوں. یہ مہینہ ہے جسم کے فاضل مادوں کو جلانے کے لیے, لیکن اس میں ہم زیادہ کھا اس کو اور بیمار کر دیتے. اور عید کے بعد پھر ڈاکٹروں کے سامنے لائن لگی ہوتی ہے. میں آپ کو دین بتا رہا ہوں, میڈیکل نہیں بتا رہا ہوں, دین بتا رہا ہوں. اتنا تھوڑا کھاؤ کہ بھوک لگے, ایسی بھوک جو پریشان کرے, ایسی پیاس جو پریشان کرے. ایک اس سے آپ کے جسم کی ساری چربی جلے گی, جو گندی چیزیں جمع ہو چکی وہ جلیں گی. اور دوسرا اگر تھوڑی سی احساس کی آنکھ بیدار ہوگی تو آپ کو غریب یاد آئے گا کہ وہ بیچارہ کیسے دن گزارتا ہے. میں انڈیا میں تھا, گزر رہا تھا, تو ایک فقیر بیٹھا تھا, سفید داڑھی پکڑی. میں نے اس کو پتہ نہیں کتنے پیسے دیے, 82 کی بات. جب میں واپس آیا تو وہ کہنے لگا بیٹا کھانا کھلا دو. میں نے کہا کھانا کھائیں گے؟ کہا جی کھاؤں گا. میں نے کہا آ جاؤ. میں نے اس کو ساتھ لیا, ایک ہوٹل پہ لے گیا. میں نے کہا بابا جی کیا کھاؤ گے؟ کہا بریانی کھاؤں گا. کہا ٹھیک ہے. تو میں نے اس سے آرڈر پہ بریانی لاؤ. وہ اس پر ایسے گرا کہ اس کو دائیں بائیں کا ہوش نہ رہا. میں اور منگوا کے دیتا رہا, اس کو کچھ پتہ نہیں کہ اس میں ایڈ ہو رہا ہے. وہ لگا ہوا ہے. جب اس کا پیٹ بھر گیا تو سر اٹھا کر بیٹا اللہ تجھے سلامت رکھے, آج 3 دن کے بعد کھانا کھائے. مجھے اس کی وہ درد بھری آواز آج تک میرے کانوں میں گونجتی. تو اگر ہم صحیح طریقے سے روزہ رکھیں گے تو ہمیں فقیر یاد آئیں گے, بھوکوں کی بھوک یاد آئے گی. تو اللہ نے ہمیں تراویح کی نماز دی. چونکہ کام مشکل تھا تو اجر بڑھا دیا. تراویح کے ہر سجدے پر 1500 نیکی لکھی جاتی. یہ وہ پروفٹ ہے جو آپ قبر میں لے جائیں گے. جو آپ ان 8 بازاروں سے کما کے لاتے ہیں وہ یہیں چھوڑ کے چلے جائیں گے. تراویح کے ہر سجدے پر جنت میں ایک محل اللہ تعالیٰ بناتا ہے سرخ یاقوت کا, جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہوتے ہیں. کیا عالی شان چیز ہے. پھر ایک درخت لگاتا ہے جس کے نیچے 1 سال گھوڑا دوڑ سکتا. میں نے ایک دفعہ بلال مسجد میں بیان کیا, تھوڑی جنت بیان کی, تو غالباً ڈاکٹر صادق صاحب ہوتے تھے مرحوم, وہ بعد میں ملے, کہنے لگے مولانا صاحب ایڈی وڈی جنت اللہ کتنے بنا کے رکھی ہے. میں نے کہا میں تو پہلے دنیا دس دیں پھر تسی جنت آپ سمجھے جی. میں نے کہا جس کہکشاں میں ہمارا یہ سولر سسٹم ہے, یہ 17 کہکشاؤں کا مجموعہ ہے. 17 اور اب تک 10 کھرب کے قریب کہکشائیں ڈسکور ہو چکی ہیں. ہماری 17 جو کہکشائیں ہیں اس کنارے سے اس کنارے تک آنے کے لیے 20 ارب لائٹ ایئر چاہیے. 20 ارب سال روشنی کی رفتار 1,86,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے کوئی راکٹ یہاں سے چلے اور 20 ارب سال اڑتا رہے تو 17 کہکشاؤں کو پار کرے گا. 10 کھرب ہیں اور اللہ کہتا ہے تو مچھر دا پر ہے. ہوں جنت سمجھ آئی کہ نہیں سمجھ آ گئی. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں لا محدود, قدرت طاقت لا محدود. تو یہ تراویح کے 3 سیکنڈ کا سجدہ ہوتا ہے ہمارا, اور 1.25 گھنٹے کی ہماری تراویح ہوتی ہے, 1.5 گھنٹہ. اس میں ہر مرد عورت 20 پر
60,000 40 سجدے 60,000 نیکیاں لے کے جا سکتا ہے، 60 گھر ابدی لے کے جا سکتا ہے، 60 خوبصورت باغیچے لے کے جا سکتا ہے۔ اور جب آخری رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فرشتوں، میرے بندوں نے رات کو نماز پڑھی، دن میں روزہ رکھا، میری بندیوں نے رات کو نماز پڑھی، دن میں روزہ رکھا، میں نے اس کے بدلے میں ان کے سارے گناہ معاف کر دیے۔ تو بھائیو، تراویح کا اہتمام ضرور فرمائیں۔